अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इस वीडियो में सीखे मुकम्मल नमाज सही तरीके से सुननो आदाब के साथ। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले नमाज शुरू करने से पहले इस चीज़ का ख्याल रखें कि हमारे जो पैर हो वो किबले की तरफ हो, इस तरीके से मुड़े हुए ना हो। पैरों की उंगलियां किबले की तरफ होनी चाहिए, इस तरीके से खड़े रहे, बिल्कुल पैर सीधे होने चाहिए। नंबर 2, इस चीज़ का ख्याल रखें कि सलवार टखनों से नीचे ना हो। सलवार टखनों से नीचे रखना आम ज़िंदगी में भी सही नहीं है, आम ज़िंदगी में भी गुनाह है, लेकिन नमाज में हालत में इसमें कबाहत और ज़्यादा बढ़ जाती है। यानी कि नमाज की हालत में सलवार टखनों से नीचे हो, ये और ज़्यादा बुरी चीज़ है। इसलिए ऊपर से फोल्ड कर दे या नीचे से फोल्ड कर दे। बाज़ लोग इसको बुरा समझते हैं फोल्ड करने को, हालांकि उससे ज़्यादा बुरी चीज़ यह है कि सलवार टखनों से नीचे हो और हम नमाज़ पढ़े। इसलिए अगर सलवार टखनों से नीचे है तो किसी भी तरीके से, चाहे ऊपर से मोड़े चाहे नीचे से मोड़े, लेकिन सलवार पैंट टखनों से ऊपर होना चाहिए। उसके बाद अगर आस्तीन चढ़ी हुई है तो उसको उतार दे, क्योंकि ये अदब के ख़िलाफ़ है। उसके बाद जो नमाज़ पढ़नी है उसकी नीयत करे। मिसाल के तौर पर ज़ोहर की 4 फ़र्ज़ पढ़ता हो इस इमाम के पीछे, ज़ोहर की 4 सुन्नतें पढ़ता हो, इस तरीके से नीयत करे। उसके बाद ये ध्यान जमावे कि मैं अल्लाह के सामने खड़ा हूँ, क्योंकि नमाज असल में अल्लाह के सामने एहतिराम से खड़ा होना है। इस्लाम के बाद सबसे अहम इबादत नमाज है, और नमाज का सारा राज यही है कि हम गुलाम बन के अल्लाह के सामने खड़े हैं और अल्लाह की किबरियाई बयान कर रहे हैं। अब अगर नमाज की इस हकीकत को हमारी नमाज में से निकाल दिया जावे तो ये सिर्फ उठक बैठक रह जाती है। हालांकि इसकी भी अजमत है, इसका भी सवाब मिलेगा और ये भी बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन उसका जो असल मकसद है कि हम अल्लाह के सामने अजमत से खड़े रहे, उसको याद करें और हमारे अंदर आजिज़ी भरी हुई हो, तो ये चीज़ इस्तिहज़ार करने से आती है। तो ये ध्यान जमावे कि मैं अल्लाह के सामने खड़ा हूँ, बहुत बड़े दरबार में खड़ा हो और अल्लाह के सामने अदना गुलाम गुनहगार बंदा खड़ा है, ये तवज्जो करके नमाज में ध्यान लाने की कोशिश करें। उसके बाद तकबीर तहरीमा कहें। तकबीर तहरीमा के लिए हाथ कैसे उठाने हैं? जब हाथ उठावे तो दोनों हथेलियाँ किबले की तरफ हो, हाथों की हथेलियाँ किबले की तरफ हो, इस तरीके से न हो। इसी तरीके से उंगलियाँ सीधी हो, उंगलियाँ इस तरीके से मुड़ी हुई न हो। हथेलियाँ किबले की तरफ हो, उंगलियाँ सीधी हो, और बिल्कुल खुली हुई भी ना हो और बिल्कुल मिली हुई भी ना हो, बल्कि अपनी हालत पर उंगलियाँ हो। तो इस तरीके से हाथ उठावे। उसके बाद अल्लाह अकबर कहते हुए हाथ को बांधना है, इस तरीके से अल्लाह अकबर। हाथों को कानों की लौ के बराबर उठाना है, अल्लाह अकबर। उसके बाद हाथों को नाफ के नीचे बांधना है। दाना हाथ ऊपर रहेगा, बायां हाथ नीचे रहेगा। दाहिने हाथ की हथेली को बाएं हाथ की हथेली पर इस तरीके से रखना है और इन दोनों उंगलियों से हल्का बनाना है। बाकी 3 उंगलियों को कलाइयों पर रखना है, इस तरीके से। देखिए, इसमें बाज़ लोग ये गलती करते हैं कि हाथ को लटका देते हैं इस तरीके से, तो ये लटकाना सही नहीं है। ये हाथ जो है वो दाहिने हाथ के नीचे इस तरीके से रहेगा, ये सही तरीका है। नाफ के नीचे इस तरीके से हाथ बांधते। उसके बाद क़याम में जो चीज़ें पढ़ी जाती है वो सारी चीज़ें पढ़ेंगे। पहले सना पढ़ेंगे, उसके बाद अऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह, उसके बाद सूरह फातिहा, और उसके बाद सूरत मिलाएंगे। उस वक्त हमारी नज़रें सजदे की जगह पर होगी, इस तरीके से खड़े रहेंगे, सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, और इस तरीके से पढ़ेंगे कि हर हर्फ मखरज से सही तौर पर अदा हो रहा हो और ज़बान हरकत कर रही हो। अगर सिर्फ सोचेंगे तो नमाज नहीं होगी। बाज़ लोग इस तरीके से नमाज़ पढ़ते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सिर्फ सोचते हैं, उनकी ज़बान हरकत नहीं करती है। अगर इस तरीके से कोई नमाज़ पढ़ेगा कि ज़बान हरकत नहीं करती है, सिर्फ वो सोचते हैं, तो नमाज नहीं होगी। बल्कि बेहतर तरीका यह है कि इस तरीके से पढ़े कि अपनी कान में आवाज़ आनी चाहिए। यानी मैं जो पढ़ रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वो इतनी आवाज़ से पढ़े कि कम से कम अपने कान में आवाज़ आ रही हो। इसको भी सिर्री किरात कहते हैं। ये सिर्री किरात का दर्जा है कि आदमी इतना आहिस्ता पढ़े कि कम से कम उसके कानों में तो आवाज़ जानी चाहिए। तो बेहतर तो ये है कि अपने कानों में आवाज़ आवे, जो हम पढ़ते हैं वो हमारे कानों में आवाज़ आवे। लेकिन अगर इतना ज़ोर से नहीं पढ़ते तो कम से कम दर्जा ये है कि सही मखरज के साथ हुरूफ अदा हो रहे हो। तो ये सारा हम पढ़ते, किरात करें, उसके बाद सूरत मिलावे, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और इत्मीनान से पढ़े, जल्दी न करे। सूरह फातिहा की हर आयत पर रुके। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर आयत पर रुकते थे और इत्मीनान से पढ़ते थे। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह फातिहा में, नमाज में बंदा अल्लाह ताला से मुनाजात करता है, और जब बंदा सूरह फातिहा पढ़ता है तो हर आयत पर अल्लाह ताला बंदे को जवाब देते हैं। तो जब सूरह फातिहा पढ़े तो ये तसव्वुर करके पढ़े कि मैं जो पढ़ता हूँ वो भी अल्लाह मुझे उसका जवाब दे रहे हैं। जैसे बंदा पढ़ता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए है, तो अल्लाह जवाब में कहते हैं हमीदनी आब्दी, मेरे बंदे ने मेरी तारीफ़ की। तो इस तरीके से बंदा जो भी आयत पढ़ता है अल्लाह ताला उसके जवाब में
اس کو جواب دیتے ہیں، اور یہ فرمان ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، یعنی کہ بالکل سچی بات ہے۔ جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، تو اللہ اس وقت ہمیں جواب دے رہے ہوتے ہیں کہ میرے بندے نے میری تعریف کی۔ پھر جب اخیر میں ہم اللہ سے مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بندے کے لیے وہ ہے جو اس نے مانگا، یعنی کہ اس کی دعا قبول ہو گئی۔ تو سورہ فاتحہ اللہ اور بندے کے درمیان مناجات ہیں، تو جب سورہ فاتحہ پڑھے تو کیا آپ اس کا لطف نہیں اٹھا سکتے؟ ہم اس کا لطف ضرور اٹھا سکتے ہیں۔ تو جب سورہ فاتحہ پڑھے تو یہ دھیان رکھے کہ میں اللہ تعالیٰ سے مناجات کر رہا ہوں، اور اس تصور کے ساتھ نماز پڑھیں گے تو یہ نماز ہمارے لیے زندگی کی سب سے بڑی لذت کی چیز ہو جائے گی، اور اسی نماز کا اثر یہ ہوگا کہ ہماری باقی زندگی بھی صحیح ہوگی، اللہ سے ہمارا تعلق مضبوط ہوگا، ہماری دعائیں قبول ہوگی، بہت سارے فائدے ایسی نمازوں کے ہم کو ملیں گے۔ تو اس طریقے سے سورہ فاتحہ پڑھے، اسی طریقے سے سورت پڑھے، اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جاوے۔ جب اللہ اکبر کہیں تو رکوع کرنا شروع کر دے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کھڑے کھڑے ہی اللہ اکبر کہہ دیا یا پورے رکوع میں چلے گئے اس کے بعد اللہ اکبر کہہ دیا، تو یہ غلط طریقہ ہے۔ اللہ اکبر کہنا شروع کرے اور رکوع میں جانا شروع کرے، اس طریقے سے اللہ اکبر، اس طریقے سے اللہ اکبر کہنا شروع کریں گے اور رکوع میں جانا شروع کریں گے۔ اب رکوع میں کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے؟ ہاتھوں کو بھی سیدھا رکھنا ہے، کمر اور سر کو بھی سیدھا رکھنا ہے، پیروں کو بھی سیدھا رکھنا ہے۔ ان تین چیزوں کو سیدھا رکھنا ہے، ہاتھوں کو بھی سیدھا رکھے، کمر اور سر کو بھی سیدھا رکھے، پیر کو بھی سیدھا رکھے۔ دوسری بات یہ کہ انگلیوں کو کھلا رکھے اور گھٹنوں کو مضبوطی سے پکڑ لے، انگلیوں کو کھلا رکھ کے گھٹنوں کو مضبوطی سے پکڑ لے۔ نظریں ہمارے پیروں پر ہوگی، قدموں پر ہوگی، اس طریقے سے اللہ اکبر۔ دیکھیے یہ ہاتھ بالکل سیدھے رکھے، یہاں سے پیروں کو بالکل سیدھا رکھے، کمر اور سر کو سیدھا رکھے، انگلیوں کو کھلا رکھے، گھٹنوں کو مضبوطی سے پکڑ لے اور نظروں کو قدموں پر رکھے۔ اس کے بعد 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم پڑھے، اور جب سبحان ربی العظیم پڑھ رہے ہو تو حقیقت میں ہمیں ایسا محسوس ہو رہا ہو کہ بہت بڑے عظمت والے رب کے سامنے میں جھک رہا ہوں، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ اس وقت یہ تصور ہو کہ اللہ میرے سامنے ہے اور میں اللہ کے سامنے جھکا ہوا ہوں، تو اس رکوع میں نورانیت ہی الگ ہوگی۔ سمع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد۔ اتنی دیر کھڑے رہے قوما میں کہ ہر عضو اپنی جگہ پر آ جاوے، جلدی نہ کرے ورنہ نماز واجب الیادہ ہوگی، یعنی کہ ناقص رہ جائے گی۔ اس کے بعد پھر سجدہ کرے۔ سجدہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ سیدھے بیٹھیں، پہلے کمر نہ جھکاوے۔ جو لوگ پہلے کمر جھکا لیتے ہیں اور پھر گھٹنے نیچے رکھتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں۔ سیدھے نیچے جاوے اور نیچے زمین پر پہلے گھٹنے رکھے، اس کے بعد پھر جھکنا شروع کرے، اس کے بعد ہاتھوں کو زمین پر رکھے، اس کے بعد دونوں ہاتھوں کے بیچ میں ناک اور پیشانی کو رکھے، اس طریقے سے اللہ اکبر۔ سجدے میں ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے کہ پیروں کی جو انگلیاں ہیں وہ قبلے کی طرف اس طریقے سے مڑی ہوئی ہو، قبلے کی طرف مڑی ہوئی ہو، اور ہاتھوں کی جو انگلیاں ہیں وہ بالکل قبلے کی طرف ہو، مڑی ہوئی نہ ہو، بالکل سیدھی ہو اور ملی ہوئی ہو، اور دونوں ہاتھوں کے درمیان سجدہ کرے۔ اسی طریقے سے کوہنیوں کو، کلائیوں کو زمین سے اوپر اٹھا کے رکھے، زمین پر بچھا دینا مکروہ ہے۔ اسی طریقے سے بازوؤں کو پہلو سے دور رکھے، ملا کے رکھنا یہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو اس طریقے سے سجدہ کریں گے۔ حدیث میں آتا ہے کہ بندہ اللہ سے قریب سب سے زیادہ اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے میں ہوتا ہے، تو سجدے میں اس چیز کا لطف اٹھائے اور یہ استحضار کرے کہ میں ابھی اللہ سے بہت زیادہ قریب ہوں۔ ہمارے نبی نے فرمایا کہ سجدے میں دعائیں مانگا کرے اللہ تعالیٰ سے۔ تو فرض نمازوں میں تو اس کا موقع نہیں ہوتا، نفل نمازوں میں، سنن و نوافل میں کچھ دعائیں اور یاد کر لے جن کو ہم سجدے میں اللہ تعالیٰ سے مانگا کرے، تاکہ اللہ سے مناجات کا ہمیں لطف حاصل ہو۔ تھوڑا سا سجدہ معمول سے لمبا کریں گے تو انشاءاللہ اس کی نورانیت محسوس ہوگی، اور ہمیں ایسا محسوس ہوگا ہماری توجہ نماز کی طرف آئے گی۔ تھوڑا سا معمول سے ہمارا سجدہ رکوع اگر لمبا ہو جائے گا تو ہماری توجہ آئے گی کہ ہم کوئی عمل کر رہے ہیں، کیونکہ وہ روٹین سے ہٹے گا اور ہماری توجہ اس کی طرف آئے گی۔ تو اس طریقے سے سجدہ ادا کرے۔ اس کے بعد کھڑا ہونے کا طریقہ یہ ہے، سجدے سے اٹھنے کے لیے سب سے پہلے پیشانی اور ناک کو اٹھاوے، اس کے بعد ہاتھوں کو اٹھاوے، اس کے بعد گھٹنوں کو اٹھاوے، اس کے بعد سیدھے کھڑے ہو جاوے، اور بغیر ضرورت کے اٹھنے کے لیے زمین کا سہارا نہ لے۔ اس طریقے سے اگر بغیر سہارے کے اٹھ سکتے ہیں تو زمین کا سہارا لیے بغیر کھڑے ہو جاوے۔ اس کے بعد دوسری رکعت بھی اسی طریقے سے پوری کرے، اور دوسری رکعت میں پھر اتحیات میں بیٹھے۔ اتحیات میں بیٹھنے کا قاعدہ وہی ہے جو قاعدے میں بیٹھنے کا طریقہ ہے، یعنی کہ داہنے پیر کو کھڑا رکھیں گے اور اس کی انگلیاں قبلے کی طرف ہوں گی، اور بائیں پیر پر ہم بیٹھ جائیں گے، اور جو ہمارے ہاتھ ہوں گے وہ ران پر ہوں گے، گھٹنوں پر نہیں ہوں گے بلکہ ہاتھ رانوں پر رکھیں گے۔ اس طریقے سے
اور اس کے بعد التحیات پڑھیں گے، اور جب اشہد اللہ الہ پر پہنچیں گے تو ہاتھوں کا حلقہ بنا کر انگلی اٹھائیں گے، اور الا اللہ پر جب پہنچیں گے تو انگلی کو نیچے رکھ دیں گے، اور انگلی کو اس طریقے سے اٹھائیں گے کہ وہ قبلے کی طرف، اس کا رخ قبلے کی طرف ہو۔ اشہد اللہ الہ پر اس طریقے سے حلقہ بنانا ہے، یہ دو انگلیوں کو اس طریقے سے موڑ لے، اور پھر درمیانی انگلی سے اور انگوٹھے سے حلقہ بنا دے، اور پھر اس انگلی کو اس کے اوپر رکھ دے اس طریقے سے، اشہد اللہ الہ الا اللہ۔ اس کے بعد سلام اس طریقے سے پھیرے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم کہنا شروع کرے اور چہرے کو پھیرنا بھی شروع کرے، اور اتنا چہرہ پھیرے کہ رخسار جو ہے وہ پیچھے والے کو نظر آنا چاہیے، اور نظر جو ہے وہ کندھے پر ہونی چاہیے، اور یہ نیت کرے کہ میں فرشتوں کو سلام کر رہا ہوں، اور جو ہمارے ساتھ جو دوسرے نمازی ہیں میں ان کو سلام کر رہا ہوں، یہ نیت کرے۔ السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، تو تم پر سلامتی ہو یعنی کن پر؟ تو نیت کیا کرے؟ فرشتوں پر سلامتی ہو، اور جو ساتھ میں دوسرے نمازی ہیں ان پر سلامتی ہو، اس طریقے سے سلام پھیرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ مردوں کی نماز کا طریقہ ہے۔ عورتوں کی نماز میں بعض چیزوں میں فرق ہوتا ہے، تو آئندہ کسی ویڈیو میں انشاءاللہ عورتوں کی نماز کا طریقہ بھی بتاؤں گا۔ اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو کامنٹ میں آپ لکھ سکتے ہیں۔